آج کا عنوان ہے سفر۔ سفر جو ہم روز ہی کرتے ہیں، سفر کبھی دور کا کبھی پاس کا، سفر کبھی دوستوں کے ساتھ مشہور گانے سنتے ہوئے، زامنا منا اے وکا وکا اے اے، زامنا منا زائم گڑے ہوا دس ٹائم فور افریقہ، زامنا منا اے اے وکا وکا اے اے، زامنا منا زائم گڑے ہوا دس ٹائم فور افریقہ، دس نسٹورا لنگل نباڑو ہنگل لجنگ گلو بدر دنگ گلنگ نسٹارو جس کے رومے اللہ سی کی مزنوں نو بگی بگی مما ارسٹی وی آدھو سسلا مزنوں نو بگی بگی مما ضروری نہیں ہے جو گانے ہمیں پسند ہوں وہ آپ کو بھی پسند ہوں۔ تو آج کا عنوان تھا سفر۔ سفر کبھی سائیکل پر، سفر کبھی موٹر سائیکل پر، کبھی ٹیکسی میں، کبھی کار میں، اور کبھی بس میں۔ یہ ذرائع سفر کو آسان بناتے ہیں اور وقت کو بچاتے ہیں، کیونکہ ہمیں منزل مقصود ہوتی ہے، راستے سے کوئی سروکار نہیں ہوتا۔ لیکن میں جس سفر کی بات کر رہا ہوں وہ انگریزی والا سفر ہے، اردو والا نہیں۔ تو اگر آپ کو یہ نہیں پتہ کہ انگریزی میں سفر کا کیا مطلب ہے تو آپ گوگل کر سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں اپنے مدعے کی طرف۔ تو کیا آپ میں سے کبھی کسی نے بس کی چھت پہ سفر کیا ہے؟ یقیناً نہیں کیا ہوگا، کیونکہ یہ خطرناک عمل ہے اور ہمیں ایسا کرنا بھی نہیں چاہیے۔ لیکن کبھی ہم بس کا انتظار کر رہے ہوں اور بس نہ آئے، اور کافی دیر کے بعد جب بس آئے تو اس میں جگہ نہ ہو، کنڈکٹر بولے کہ چھت پر بیٹھ جاؤ، اور چھت پہ بیٹھنا تو ویسے ہی خطرناک ہے۔ تو ہم میں سے بیشتر لوگ بس کے ساتھ دھڑک جانا پسند کریں گے، لیکن مجبوری کا نام شکریہ۔ بس کی چھت پہ سفر کرنا انتہائی خطرناک ہو سکتا ہے، کیونکہ سیفٹی نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، اور کسی بھی حادثے کی صورت میں یا ایمرجنسی بریک کی صورت میں چھت پہ بیٹھا ہوا شخص خطرے سے خالی نہیں ہوتا۔